जी हेलो अस्सलाम वालेकुम जनमन, कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम अहमद मुजाहिद है। बहुत ही अरसे बाद मैं आप लोगों के पास वीडियो लेके आया हूँ। अच्छा, मेरा वीडियो बनाने का ना सेम मकसद यही होता है कि यार जब मुझे कोई दुख हो जाता है ना, जैसे मैंने रेप वाली वीडियो बनाई थी या फिर औरत मार्च बनाया था, मतलब कोई वो दुख ही होता है जो मुझे ना मजबूर करता है कि ना मुझे वीडियो में ही बतानी है ये बात। इस टाइम का दुख ये है कि यार एक ना नफ्सियात है जो कि ना लोगों को नफ़रत करने पे बड़ा मजबूर कर देती है लोगों से। ये नफ्सियात आप लोगों को पाकिस्तान में कहीं भी मिलती है, और ये नफ्सियात अभी आपको सामने नज़र आई है जिस बंदे ने इमरान खान जैसे बंदे पे फायर चला दिया है। यार इतनी बड़ी पर्सनैलिटी पे फायर चला दी है। तो मैंने ये वीडियो अकेले प्लान नहीं की, मैंने कहा मैं आप लोगों के साथ एक माहिर नफ्सियात बिठाऊँ और वो आप लोगों को बताएं कि भाई ये होता क्या है, नफ़रत किस तरह उगलती है, नफ़रत किस तरह बनती है और क्या क्या बीच में सूरत हाल हो सकती हैं। इंस्टेड ऑफ मीडिया पर मैं भी देख रहा हूँ कि भाई अब वो कह रहे हैं कि पूरी कॉन्स्पिरेसी है, ये एक बंदे का बयान पहले रिकॉर्ड हुआ था। ये पॉसिबिलिटी है, टोटली पॉसिबिलिटी है, पाकिस्तान में कुछ भी हो सकता है। लेकिन मैं अगर आप मुझे ये कहोगे ना कि यार मैं बिलीव करूँ कि इस तरह की मैंटेलिटी पाकिस्तान में एग्जिस्ट नहीं करती, तो ब्रो एग्जिस्ट करती है। ये लोग हैं जो कर देंगे ये काम। तो उस मेंटेलिटी पे ज़रा फोकस कर लें कि यार वो क्या है। ठीक है, तो वीडियो हम लोग अब दूसरी लोकेशन पे जाके ले आते हैं। ठीक है, ओके। तो जाने मन हम सीधा चलते हैं अपने क्वेश्चन आंसर की तरफ। मेरे साथ बैठे हैं डॉक्टर अली अहमद साहब जो कि माहिर नफ्सियात हैं और लोगों की नफ्सियात को बेहतरीन तरीके से जानते भी हैं, समझते भी हैं और उनको समझाते भी हैं कि उन्होंने आगे ज़िंदगी में बेहतर कैसे होना है। तो सबसे पहले तो सर मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि जूता पड़ना अलग बात थी, एक बंदे ने फायर ही चला दिया है इमरान खान जैसे वाले बंदे पे, तो ऐसी मेंटेलिटी पे आप क्या कहना चाहते हैं, वो क्या सीन है? देखिए, सबसे पहले तो अहमद ये एक बहुत ही दर्दनाक और अफसोसनाक और काबिल मजम्मत और मुलामत बात है कि किसी भी सियासतदान पे जूता तो जूता किसी को जान से ही मारने की कोशिश करना, ये सारी दुनिया में एक कंडेमनेबल बात है। ऐसे नहीं होना चाहिए। सबसे पहले तो हम इस चीज को मैं बतौर इंसान, बतौर माहिर नफ्सियात और बतौर इस पाकिस्तान के शहरी की हैसियत से इस चीज की भरपूर मजम्मत करता हूं। अच्छा, अब दूसरी बात यह है कि आपने जो पूछा कि किस तरह से ये क्या सारा फिनोमिना क्या है, तो देखिए सबसे पहली बात यह है कि देखिए कोई भी शख्स जो ऐसी हरकत करता है, अगर हम उसके माइंड में झांक के देखें तो यकीनी तौर पे वो कोई नॉर्मल इंसान नहीं है। वो दुनिया के ज्यादातर लोगों की तरह उसका माइंड नहीं है। अब जब आपने देखा कि उसका एक स्टेटमेंट भी आ गया जो कि पुलिस ने उसको पकड़ के रिकॉर्ड किया, उसमें वो कह रहा है कि क्योंकि इमरान खान साहब जो हैं वो लोगों को मिसगाइड करते थे, लोगों को गुमराह करते थे, और उसके अलावा उनके जलसों में अजान होती थी जब, तो उनके जलसों में म्यूजिक वगैरह बजता था। इस वजह से जी उनको, इन साहब को जो कि उनको मर्डर करने की इन्होंने अटेम्प्ट की, उनको ये चीज पसंद नहीं आई और उन्होंने उनको मारने की कोशिश की। अब देखिए कि ये एक बिल्कुल अजीबो गरीब किस्म का लॉजिक है। क्या ये जो शख्स है, ये सोचने की बात है हमारी अवाम के लिए, क्या ये जो शख्स है जिस शख्स से ये इख्तलाफ करता था अपनी सारी जिंदगी, क्या सबको ही मारने की कोशिश करता था? यकीनन ऐसा नहीं है, क्योंकि अगर ऐसा होता तो अब ये शख्स आजाद ना घूम रहा होता। तो ये समझने की जरूरत है कि ये जो बंदा है जिसने ये सारा कुछ किया, ये एक फ्रस्ट्रेटेड इंसान है, जिंदगी में नाकाम इंसान है, हारा हुआ पिसा हुआ शख्स है जो कि जिंदगी की महरूमी और नाकामियों में इतना दबा हुआ था कि इसकी फ्रस्ट्रेशन और इसका जो नफ्सियाती मर्ज है वो उसको इस काम की तरफ ले गया। अब इसमें एक और बात भी बड़ी अहम है कि अगर दुनिया है तो इंसानों को फ्रस्ट्रेशन, गम, गुस्सा होता है, लेकिन ज्यादातर लोग इतना एक्सट्रीम रिएक्शन नहीं करते। अब अगेन दूसरी को बात भी इसी की तरफ जाती है कि इस शख्स की जो नफ्सियाती सेहत है ये बड़ी कंप्रोमाइज थी। बिल्कुल ये एक नफ्सियाती तौर पे एक हारा हुआ, थका हुआ और साइकोपैथ और बल्कि सोशियोपैथ किस्म का इंसान था, और किसी भी बात पे ट्रिगर हो गया, इसने अपने दिमाग को एक अजीब सा एक लॉजिक दे लिया। और मैं यहाँ पे आपको एक और बात बताना चाहता हूं कि बहुत सारे लोग हमारे माशरे में ऐसे होते हैं जो कि कुछ गलत काम करने के लिए अपने आप को अजीबोगरीब मंतक दे देते हैं। तो इसमें भी हमारे नौजवानों के लिए सीखने की जरूरत है कि अगर आपके रुझानात एहसासात ठीक नहीं है तो उनका मुहासबा करते रहना चाहिए, उनका तज्जिया करते रहना चाहिए, और ऐसे एक्सट्रीम स्टेप से किसी भी नौजवान को अपने आप को बचाना चाहिए। अली अजमल साहब, मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा कि आप देखे हैं कि जो हमारी एक्सट्रीमिस्ट पार्टी है, वो एक्सट्रीमिस्ट पार्टी
जो कि rather than focus on modernization है या liberalization है, they are solely focusing on Islamic referendum और इस्लाम को बचाने के लिए। और बाद में कोई ना कोई बयान ऐसा हमेशा ही ऐसे आता है कि इसने मेरे रसूल पे बात की, इसने अजान के होते हुए म्यूजिक चला दिया एंड ऑल दैट। डू यू थिंक कि जो सेम एक्सट्रीमिस्ट इस्लामिक एक्सट्रीमिस्ट जो एक मेंटालिटी है, वो वाली मेंटालिटी आपको लीड करती है इस तरह के काम करने पे? जी देखें, बहरहाल इसमें ये तो एक सतही बात तो जरूर है कि क्योंकि अक्सर जो आप इशारा कर रहे हैं कि ये जो मेंटेलिटी है ये लीड करती है, ये सामने आ तो जाती है, लोग अपने आप को ये लॉजिक तो दे लेते हैं। जिसे आपने देखा कि पीछे एक बड़ा एक तालिबान फिनोमिना रहा, उसके पीछे फिर ये टेररिज्म फिनोमिना, तो लोगों ने अपने आप को मजहब का लिबादा जरूर ओढ़े रखा, अपने उन जज्बात को, अपने जानवरों वाले जज्बात को जस्टिफाई करने के लिए। इसमें सिर्फ मजहब का ताल्लुक नहीं है। देखें, अब पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसमें ज्यादातर लोग मजहबी हैं, चाहे ज्यादातर लोगों ने दाढ़ियां नहीं रखी हुई, लेकिन लोगों के दिलों में इस्लाम है, लोग इस्लाम के खिलाफ बात पसंद नहीं करते, लेकिन हर शख्स हथियार नहीं उठा लेता। क्यों? क्योंकि ये यहां पे समझने की जरूरत है कि हर बंदा इतना साइकोपैथ नहीं होता। हर शख्स जो है वो अपने जज्बात, अपने नेगेटिव, अपने जानवरों वाले जो जज्बात है कि किसी को मार देना, उसके ऊपर ये जो इतना अच्छा हमारा दीन है इसका लबादा नहीं ओढ़ता। अब अगर इस शख्स की बात कर ली जाए, ये जो पर्टिकुलर शख्स है, तो आप इसका जरा एनालिसिस कर ले। मैं बतौर माहिर नफ्सियात आपको गारंटी से कह सकता हूं कि ये बंदा कोई दीनदार बंदा नहीं था, ये नमाजें नहीं पढ़ता होगा, शायद रोजे भी नहीं रखता होगा, शायद और जो इस्लामी जो है इसका हुलिया भी कोई इतना इस्लामी नहीं था जो कि आमतौर पर जैसे टिपिकल इस्लामी लोग होते। अब बात यह है कि ऐसा शख्स जो है वो अपने आप को सिर्फ जी लिबादा ओढ़ता है जी, क्योंकि जी अजान की वजह से जी ये नहीं कर रहा था तो जी मैंने ऐसे कर दिया। तो अगेन फिर वही बात होती है कि ये एक सिर्फ अपने जो गलत जज्बात होते हैं, अपनी जो नेगेटिव हमारी फीलिंग है, साथ साथ महरूमियां, नाकामियां होती हैं, हमने उसके ऊपर एक बड़ी अच्छी सी एक हमने लबादा ओढ़ा होता है। इसकी ऐसी मिसाल है कि अब कब्रिस्तान के ऊपर गार्डन बना दें और लोगों को मार मार के दबाते जाए, उसके ऊपर गार्डन बना दें और गुलाब का फूल लगा दें और लोग वहां पे टहलने आए और हम कहें देखें जी हमने तो कितना अच्छा गार्डन बना दिया, हालांकि वो लोगों की लाशों पे गार्डन बना हुआ है। इसी तरह से लोग अपने जहनों में भी ऐसी चीजों को मैनिपुलेट करते हैं। और यहां पे एक और बात आपने बड़ी अच्छी तरफ इशारा किया। देखें, आमतौर पे इंसान जो है, कुछ लोग उनको झूठ बोलने की आदत होती है और अपनी जिंदगी में कभी ना कभी पॉलिटिक्स के लिए, कभी कहीं ना कहीं लोग हम झूठ बोलते हैं। ये एक कॉमन फिनोमिना सारी दुनिया में है। शायद अब कोई ऐसा बंदा हो दुनिया में जिसने कभी झूठ ना बोला हो। मैं बतौर माहिर नफ्सियात इस चीज पे बिल्कुल कन्विंस हूं। अच्छा, और एक चीज जो कि हमें लोग बताते नहीं है या जो हम उसको समझ नहीं पाते, ज्यादा लोग जो हैं वो दूसरों की बजाय हम अपने आप से ज्यादा झूठ बोलते हैं। अंगूर खट्टे हैं, ये एक बहुत बड़ा झूठ है, ठीक है। इसी तरह से हम बहुत सारे लोग अपने आप से बहुत ज्यादा झूठ बोलते हैं। ये इस शख्स का और ऐसे दूसरे लोगों का जो ये एक अपने गलत जज्बात को छुपाने के लिए उसके ऊपर जो लबादा ओढ़ना है, ये अपने आप से झूठ बोलना है। ज्यादातर इंसान, मैं आपको बताऊं, आप देखें दुनिया में कितनी डिसऑनेस्टी है, बड़े सारे लोग आपको डिसऑनेस्ट मिलते हैं, लेकिन इससे ज्यादा डिसऑनेस्टी एक इंसान अपने साथ करता है। जितना एक इंसान दुनिया के साथ झूठ बोलता है, उससे कहीं ज्यादा हम इंसान अपने साथ झूठ बोलते हैं मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर। ये इसका एक शाखसान है। अदरवाइज मजहब का इस चीज से कोई ताल्लुक नहीं है। नहीं, मजहब का तो वो ताल्लुक नहीं है। मैं जो मेरा मेन क्वेश्चन आता है वो ये आता है कि एक इंसान को इस फैसले तक पहुंचने के लिए जो पॉलिटिकल हेट है, जो कि हम जानते हैं पाकिस्तान में बहुत ही दो किस्म की पॉलिटिकल हेट चलती है। कोई कहता है कि नवाज बुरा है, कोई कहता है इमरान बुरा है, और उसके साथ लोग इस्लाम को जज करते रहते हैं। इमरान वाले अपने तरीके से करते हैं, नवाज वाले अपने तरीके से करते हैं। मैं कह रहा हूँ कि एक आम इंसान, क्योंकि हमने अपनी आंखों से ये पहली बार नहीं देखा, हमारे पॉलिटिकल लीडर्स पे पहले भी हमले होते हैं, इस तरह के काम चलते रहते हैं। अभी एक इंसान, अगर हम लोग फोकस करने पे चलें, तो एक इंसान को ये ज्यादा पॉलिटिकल हेट ऐसे काम करवाती है, कोई प्रोपोगंडा ऐसे काम करवाता है, या वो वाकई ही इस्लामिक रेफरेंडम में इतना कंसिस्टेंट है कि उसको इस्लाम के खिलाफ कोई भी चीज बुरी लग रही है और ही मूव्स आउट टू मेक इट डन और उसको खत्म करने में चले जाता है। अच्छा, इसमें ना दो तीन चीजें हैं। सबसे पहले तो ये समझ लें कि जो हेट है, जो नफरत है, इसका कोई मजहब नहीं है, नफरत की कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, नफरत का कोई कल्चर नहीं है। नफरत एक नफरत है।
اب اس کو آپ مذہب کا لبادہ اوڑھ دیں اور آپ اپنے آپ کو کہیں جی کہ کیونکہ مذہب کی وجہ سے مجھے دوسرے بندے سے نفرت ہے, یا اس پہ آپ پالیٹکس کا لبادہ اوڑھ دیں کہ جی مجھے اس پالیٹکس کی وجہ سے اس بندے سے نفرت ہے دوسری پارٹی سے, یا آپ اس کو کلچر کا یا کسی اور بھی آپ لینگویج کا, لسانیت کا, یا آپ جغرافیہ یا کسی قسم کا آپ لبادہ اوڑھ دیں. اصل میں سمجھنے کی یہ ضرورت ہے کہ ان سب کے پیچھے اصل چیز ایک جذبہ ہے جس کا نام نفرت ہے. مذہب تو نفرت کرنا کوئی کسی سے نہیں سکھاتا اور دنیا کا کوئی مذہب نہیں سکھاتا. پولیٹیکل پارٹی جو ہے, اگر آپ ڈیموکریسی کی آپ بات کریں, اس کے ڈیپتھ میں جائیں, تو یہ تو مذہب کی اس کی نفرت کی ضد ہے کہ آپ اختلاف کریں لوگوں سے لیکن آپ ان کی رائے کا بھی احترام کریں. یہی ڈیموکریسی ہے نا. ادروائز کوئی ڈکٹیٹرشپ ہو گئی یا دوسرے تیسرے جو ارینجمنٹ ہے اس میں کہتے ہیں کہ بالکل دبانا ہے. ڈیموکریسی جمہوریت کی تو یہ روح ہے, اس کا یہ حسن ہے کہ ہم نے نفرت نہیں کرنی. پالیٹکس میں ڈیفرنس وغیرہ چلتا رہتا ہے. اب اسی طرح سے دوسری چیزیں ہیں. تو اس چیز کو سمجھنے کی ہمیں ضرورت ہے کہ یہ انسانی جذبات کی جو ناکامی اور خرابی ہے. ایک شخص ہے, اس کی شخصیت میں نفرت کرنا ہے, وہ اس کی زندگی نے اس کو اس طرح سے اس کی شخصیت بنا دی کہ اب اس سے نفرت کرنی ہے. اب وہ کیونکہ اپنے آپ کو جب نفرت کرنے سے ہم کسی کو جب اپنے آپ کو اکسائے گا تو اس کا ذہن اس کو ملامت کرے گا, جس کی وجہ سے ہم لوگ کیا کرتے ہیں, نفرت کے اوپر ایک لبادہ اوڑھ لیتے ہیں بڑی اچھی چیز کا کہ ہم تو مذہب کی وجہ سے نفرت کر رہے ہیں. جیسے اس شخص نے کیا جی کہ میں تو جی اذان کے معاملے کو اٹھا کے کر رہا ہوں. اس کے علاوہ کبھی ہم لسانیت کے معاملے کو اٹھا کے اپنی نفرت کا اظہار کرتے ہیں. تو اصل میں یہ انسانوں کے غلط جذبات ہیں جو کہ ایک اچھا سا لبادہ اوڑھ کے کوئی نہ کوئی کام کر لیتے ہیں. اس شخص کا بھی یہی مسئلہ تھا. صحیح ہے. اب نا ڈاکٹر صاحب میں نا ابھی ہم لوگ کلپریٹس کی ذرا ذہنیت سے نکل کے جو واقعی ہمارے وکٹم ہیں, جو ہمارے لیڈر ہیں عمران خان صاحب, ان کی میں ذہنیت پہ جانا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے کہ ہی از موونگ فارورڈ اسٹل, ابھی تک موونگ فارورڈ کر رہے ہیں. انہوں نے گولی کھانے کے بعد بھی واپس آئے, انہوں نے اشارہ کیا عوام کو کہ وہ ٹھیک ہیں, اینڈ دین ہی جسٹ شفٹڈ ٹو دا وہ شکر خانہ میں چل پڑے ہیں. اب آپ کو کیا لگتا ہے, اکارڈنگ ٹو یو میں پوچھنا چاہوں گا کہ what will be his next step as عمران خان بہت ہی پیشنیٹ قسم کے انسان ہیں اور وہ ہمیشہ موو فارورڈ ہی جاتے ہیں. کوئی اس طرح کا ہرڈل آتا بھی ہے تو ہی ڈزنٹ اسٹاپ. ہم نے دیکھا ہے کہ بہت بار ہوا ہے اور ہی ڈزنٹ اسٹاپ. what do you think کہ وہ آگے کیا کریں گے؟ دیکھیں اس میں دو پہلو ہیں. اگر تو ان کی ظاہری بات ہے پرسنالٹی کی بات کریں, اگر پرسنل لیول پہ ان کا انالیسس کریں تو obviously لگتا تو ایسے ہی ہے کہ باقی نظر میں کیا وہ موو کریں گے. جیسے وہ خود بار بار کہتے ہیں کہ ہارتا وہ ہے جو ہار مان لیتا ہے, میں ہار نہیں مانوں گا. بہت ساری اپنے بارے میں وہ کچھ باتیں جو کہ سب کو ہی پتا ہیں. تو اگر ان پہ دیکھا جائے تو یقینی طور پہ تو ایسے ہی لگتا ہے کہ شاید وہ موو فارورڈ ہی کریں گے, اس کو کنٹینیو کریں گے. لیکن کیونکہ جب بھی ہم کوئی بھی شخص دنیا میں, میں ہوں آپ ہوں کوئی بھی ہو, کوئی بھی عام انسان بھی ہو, جب بھی ہم کچھ نہ کچھ کرتے ہیں, کچھ سوچتے ہیں, کوئی لائے عمل طے کرتے ہیں تو صرف اس پہ ایک فیکٹر نہیں ہوتا, اس میں ساری چیزوں کا ایک مجموعہ ہوتا ہے. ہم نے اپنی ڈیسیژن میکنگ کرنی ہوتی ہے کہ مجھے کس میں بینیفٹ ہوگا نہیں ہوگا. پھر ہمارے پرسنالٹی آئیڈیوسینکریسز ہوتے ہیں. اس کے بعد پھر ہماری کچھ سوشل رسپانسبلٹیز, کچھ سوشل فیکٹرز ہیں, پھر کچھ پولیٹیکل فیکٹرز آ جاتے ہیں. تو اب ان کی اگر پرسنل لیول پہ دیکھیں تو یہ تو لگتا ہے کہ فارورڈ ہی موو کریں گے. لیکن پھر پولیٹیکل, سوشل اور دوسرے تیسرے فیکٹر ہیں تو ان کو ان کے حوالے سے پریڈکٹ کرنا بھی مشکل ہے کہ آگے کیا ہوگا. لیکن ایک چیز تو جو بھی ہوگا, ایک چیز تو بالکل بڑی کلیئر ہے کہ دیکھیں کسی بھی پولیٹیکل لیڈر پہ چاہے جوتا پھینکنا ہو یا ایون کہ کسی بھی انسان پہ, کسی بھی ایک کمزور انسان پہ بھی, چاہے آپ سمجھ لیں کوئی عام شہری پہ بھی جوتا پھینکنا ہو, سیاہی پھینکنا ہو یا شوٹ کرنا تو خیر بہت بڑی بات ہے, یہ ہر حال میں غلط ہے. انسانی جان جو ہے وہ بہت مقدم ہے, وہ بہت اس کی ایک حرمت ہے. تو کسی بھی قسم کے حوالے سے, کسی بھی وجہ سے وائلنس کرنا یہ تو بالکل ہی غلط ہے. اور عمران خان صاحب پہ جو وائلنس ہے اس کی بھی ہمیں کنڈیم کرنا چاہیے. دوسرے بھی پولیٹیکل لیڈر جن پہ جوتا پھینکا گیا, سیاہی پھینکی گئی, یہ ایک ٹرینڈ جو ہے یہ بہت غلط چل پڑے گا پھر, اور بلکہ چل پڑا ہے. یہ پولیٹیکل اوپوننٹ کو اس طرح سے سنب کرنا تو یہ تو پھر میرا خیال ہے کہ ڈیموکریسی کی ضد ہے. اور خاص طور پہ پھر ایسے اس
چیزوں پہ, ان فیکٹر کی بنیاد پہ جو معاشرے بنتے ہیں اس معاشروں میں ترقی نہیں آتی, ان معاشروں میں پھر جرم ہوتے ہیں, ان معاشروں میں پھر نفسا نفسی ہوتی ہے, ان میں پھر فرسٹریشن ہوتی ہے, ایسے معاشروں میں ریپ ہوتے ہیں, ایسے معاشروں میں پھر بہت ہی بگاڑ پھیلتا ہے. سب سے پہلے دیکھیں معاشرے کی, کمیون کی, انسانوں کی رہنے کی, مل جل کے رہنے کا جو مین چیز ہے وہ یہی ہے کہ ایک دوسرے کا احترام کرنا, ایک دوسرے کی جو حق کے رائے کا احترام کرنا, ایک دوسرے سے اختلافات کا احترام کرنا, یہی تو حسن ہے نا. گلدستہ تو مختلف لوگوں سے بنتا ہے, اگر ہم انہی چیزوں میں پڑھتے رہیں کہ اختلافات کی بنیاد پہ ایسی حرکتیں کرنا شروع کر دیں تو میرا نہیں خیال کہ پھر ایسے معاشرے کوئی برقرار رہ سکتے ہیں. چلے میں اب آپ سے بس ایک آخری سوال کرتا ہوں کہ ہم نے دیکھا ہے کہ عمران خان تو وہ چھوڑیں آپ, مطلب یہ ایک ہماری سیاست کی نا ریتی بن چکی ہوئی ہے کہ اس طرح کے کام ہوتے ہیں, اس طرح کے کام چلے آتے ہیں, اس طرح کے کام ہوتے ہیں, اس طرح کے چلے آتے ہیں. عمران خان پہ اسپیسیفکلی بات ایسے آتی ہے کہ عمران خان اپنی جو سیکیورٹی ہے, جو مین فرنٹ سیکیورٹی ہے, ہم نے بہت بار دیکھا ہے کہ یہاں پہ بلٹ پروف شیشے لگے ہوئے ہیں, لیکن عمران خان صاحب یہاں پہ آ کے کھڑے ہوتے ہیں. وہ ان کو بہت بار کہا گیا ہوگا کہ اپنے کنٹینر پہ بلٹ پروف شیشے لگائیں, لیکن وہ ہمیشہ کہتے ہیں کہ نہیں, آئی ول کم فارورڈ. ایک تو یہ مینٹالٹی جو ہماری پاکستانی یوتھ ہے ان کو بڑی پسند ہے کہ ہمارا خان ڈرتا نہیں ہے, ٹھیک ہے, لیکن ڈو یو ریئلی تھنک کہ یار یہ ہمیشہ کم فارورڈ آیا نا, بلٹ پروف کو اگنور کرنا کہ نہیں کچھ نہیں ہوگا, اور اللہ کے حق پہ وہ نکل جانا کہ میری جان جب جانی ہے چلے جانی ہے ڈال دیٹ, لیکن اپنی سیکیورٹی کا اس طرح خیال نہ رکھنا جس طرح اس پرسنالٹی کو رکھنا چاہیے, وہ جتنی امپورٹنٹ پرسنالٹی ہے اس کو جس طرح خیال رکھنا چاہیے اپنا, وہ نہیں رکھتی. تو ڈو یو تھنک کہ یار یہ ان کا کوئی مینٹلی فالٹ ہے یا پھر وہ جسٹ اے وائلڈ ڈیسیژن جو وہ کہتے ہیں کہ یار چلو وہ دیکھی جائے گی جو ہو رہی ہے. دیکھیں اس میں یہ بات جو ہے یہ صرف عمران خان کے ساتھ ایسوسیٹ کرنا میرا خیال ہے مناسب نہیں ہے. ہم نے ماضی میں دیکھا کہ لیاقت علی خان سے دیکھیں تو ان کو بھی جب شوٹ کیا گیا تو وہ کلر کی اسیس میں تھے, تبھی وہ ان کو شوٹ کر سکے. اس کے علاوہ پھر ہم اگر محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کو دیکھیں تو ان کو بھی جو کلر تھا وہ ان کی بالکل اسیس میں تھی. اچھا, اب عمران خان صاحب پہ بھی اگر ان کو گولی لگی تو ظاہری بات ہے کلر اسیس میں تھی. اب اگر اس میں دیکھا جائے تو جتنے بھی پولیٹیکل لیڈرز ہیں, اس کے علاوہ آپ نے دیکھا کہ بہت سارے جو سیاسی لیڈرز ہیں ان کو جوتے پڑے. اب جہاں پہ جوتا جا سکتا ہے وہاں پہ بلٹ بھی جا سکتی ہے, جہاں پہ سیاہی جا سکتی ہے وہاں پہ بلٹ بھی بڑی آسانی سے جا سکتی ہے. تو یہ میرا خیال ہے کہ پبلک ریلیز اور یہ سیاست اور اس کا یہ مزاج یہ ہے کہ عوام میں آنا. تو اس حد تک تو میرا خیال ہے کہ سارے لیڈرز ہی جو ہیں وہ پھر اپنا رسک تو اس میں بہرحال رہتا ہی ہے, کیونکہ ہم نے ماضی میں دیکھا جوتے بھی پڑے, سیاہیاں بھی پڑی, پھر گولیاں بھی پڑی, جیسے محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کو, خان لیاقت علی خان کو, اس کے علاوہ عمران خان صاحب کو بھی. لیکن فارچونیٹلی دیٹ از گڈ کہ یہ سروائیو کر گئے اور ان کی جان بچ گئی, یہ بڑی اچھی بات ہے. اب دیکھیں یہ جو ساری کی ساری چیزیں ہیں نا, اس میں اب پھر اگر ہم ان میں مزید چلے جائیں گے تو پھر یہ نا ایک بڑی ایک کانسپیریسی سٹارٹ ہو جائے گی. اب بھی جو ویڈیو سامنے آئی ہیں اگر صرف ان پہ جایا جائے تو دکھنے میں اگر ان کا فورنزک انالیسس کیا جائے سارے واقعے کا تو آپ دیکھیں کہ وہ جو گولیاں چلی وہ کوئی برسٹڈ گن لگ رہی تھی, وہ ٹک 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 کر کے جیسے اس کا ہوتا ہے گولیاں چلی, لیکن جب وہ پکڑا گیا پرپیٹریٹر اس سے وہ پسٹل برآمد ہوا جس میں وہ برسٹڈ گن کی طرح وہ نہیں گولیاں چلتی. ہاں, اس پہ اب سوال اٹھتے ہیں کہ جی یہ کیسے, یہ کیا ہے. اس کے بعد پھر دیکھا گیا کہ اگر وہ نیچے سے کنٹینر پہ گولی چلی تو جو گولی کا اینگل تھا لگنے کا وہ بالکل سیدھا کیسے ہو سکتا ہے, وہ تو نیچے سے اس طرح کا کوئی اینگل ہونا چاہیے تھا. تو اب یہ چیزیں مزید اس میں کیا سرائیاں جو ہیں ہوں گی جب تک یہ سارے معاملات کی فورنزک انویسٹیگیشن نہیں ہوتی, ساری چیزیں کلیئر ہو کے سامنے نہیں آتی, تو بہت سارے کوسچن جو ہیں, سوالات جو ہیں وہ جنم لیتے رہیں گے. اس کے لیے ایک فیئر فورنزک انویسٹیگیشن ہونی چاہیے اور ظاہری بات ہے پھر وہ پبلک ہو. لیکن اس میں نا ایک چیز امپورٹنٹ ہے جو کہ میں آپ کے پوڈ کاسٹ کے حوالے سے آپ کو کنگریچولیٹ بھی کرنا چاہوں گا کہ آپ نے اتنے اہم مدے پہ جو ہے بات کی, ڈسکس کیا. آپ کے حوالے سے میں ایک یوتھ کو یہ میسج بھی دینا چاہوں گا کہ دیکھیں اب کچھ سننے میں آیا کہ ان کے ساتھ ہی جو سارا واقعہ ہوا, ان کے ورکرز اور ان کے جو سپورٹر سے کچھ شہر میں بھی بند ہو گئے, اس کے علاوہ کچھ اور بھی معاملات خبریں وغیرہ مل رہی ہیں. دیکھیں یہ ایک غلط روایت ہے.
جس نے بھی ان کو obviously پولیس نے پکڑ لیا اس کو سزا ملے گی اور بالکل ہونی چاہیے, کیونکہ ایسے کسی کو بھی اجازت نہیں دینی چاہیے کسی بھی, نہ صرف پولیٹیکل لیڈر, کسی عام انسان کو بھی شوٹ کرنے کی. لیکن اب اس میں دوسری چیز یہ ہے کہ ہمیں بحیثیت قوم یہ ہمارے نروز کا امتحان ہے, ہماری جو ابھی جو اعصاب ہیں ان کی مضبوطی کا, قوم کے اعصاب کی مضبوطی کا ایک یہ ٹیسٹ ہے کہ کیا ہم نے اس واقعہ میں آ کے تو کیا ہم نے ٹریگر ہو جانا ہے, ہم نے اگریسو ہو جانا ہے, نوجوانوں نے ہاسٹائل ہو کے اپنے ملک کو نقصان پہنچانا ہے, امیج اپنی انٹرنیشنل خراب کرنی ہے, یا پھر ہم نے اپنے آپ کو کنٹرول کرنا ہے اور اس چیز کو پروگریسو اور پروڈکٹیو طریقے سے زور لگا کے اپنے ایگریشن کو, نوجوانوں نے اپنے جو ایگریشن کو وہ ہاسٹیلٹی میں بدلنے کی بجائے اس کو ایک کنسٹرکٹیو ایگریشن کرنا ہے. میرا یہ خیال ہے کہ اس وقت اس یوتھ کو یہ پیغام دینے کی ضرورت ہے کہ آپ نے اپنا جو ہے وہ آپا نہیں کھونا, اپنے اوپر کنٹرول کرنا ہے. اور اگر میں آپ کو بتاؤں کوئی شخص بھی اپنا کنٹرول کھوتا ہے اور وہ اگر کچھ املاک کو نقصان ہوتا ہے یا کوئی بھی ڈسٹرکٹیو ایکٹیویٹیز کوئی بھی کرتا ہے, تو میں آپ کو بطور ماہر نفسیات ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ پھر اس بندے میں اور یہ جو شوٹر ہے اس کی مینٹیلٹی میں کوئی خاص فرق نہیں ہے, کیونکہ اس نے بھی سو کالڈ کچھ بہانوں, کچھ اپنے جو اس نے اپنے آپ کو لیم ایکسکیوزز دیے تھے اس کی بنا پر اس نے شوٹ کر دیا, ہاسٹیلٹی کر دی. اب جو پڑھی لکھی یوتھ ہے یا دوسرے جو لوگ ہیں ہمارے, اگر وہ بھی اس پریٹیکسٹ پہ کیوں کہ ان پہ گولی چلی ہے, اب ہم نے بھی جو ہے یہاں پہ کچھ ایسا کرنا ہے یا کوئی توڑ پھوڑ یا اپنے ملک کو نقصان پہنچانا ہے, کوئی بھی ایسی حرکت جس سے ملک کو نقصان ہو, شہریوں کو نقصان ہو, تو پھر میں بطور ماہر نفسیات یہ سمجھتا ہوں کہ پھر اس کی مینٹیلٹی اور ایسے لوگوں کی مینٹیلٹی میں کوئی زیادہ فرق نہیں ہے. اس وجہ سے اپنے آپ کو کنٹرول کرنا ہے, ہم نے پروڈکٹیو کریں, پروٹیسٹ کرنا ہر ایک کا رائٹ ہے, ڈیوٹی بھی بعض اوقات ہے, لیکن نیگیٹو طریقے سے اس کو نیگیٹو کرنا کہ شہریوں کو نقصان ہو, ملک کو نقصان ہو, اکانومی کو نقصان ہو اور دوسری تیسری چیزیں ہوں, یہ ہر حال میں غلط ہے. ٹھیک ہے, تو جناب علی ہم لوگ یہ بات پورے اپنے دل اور دماغ میں بٹھا لیں گے کہ وٹ ایور دا consequences is, we have to stop, we have to move forward with a positive attitude. اور ہم لوگوں نے زندگی میں یہی فوکس کرنا ہے کہ ہم لوگ اس طرح کی پوزیشن پہ کبھی خود نہ پہنچے ہوں, ہم لوگ اپنے آپ پہ کنٹرول کریں. اور ہم لوگوں نے ماہر نفسیات سے بھی یہ سیکھا کہ زندگی میں جو بھی ایونٹ ہو جاتا ہے, جو بھی آپ کے پرسپشنز ہیں, جو بھی آپ ایزیوم کرتے ہو, اس کو اپنے تک رکھ کے کوئی ایکشن نہیں لیتے اور ایسے کانسیکوینسز سے بچتے ہیں. تو تھینک یو سو مچ علی اکرم صاحب, ہم لوگ آج کا انٹرویو ختم کرتے ہیں, انشاءاللہ ملاقات ہوگی دوبارہ. تھینک یو. اللہ حافظ.